बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नूरुल्लाह आपकी खिदमत में हाजिर है। सदर आरिफ अलवी के पास ऑप्शंस महदूद हो गई हैं। उन्हें फांसी होगी या वो इस्तीफ़ा देकर घर जाएंगे। ये दिनों में ही मामलात कहाँ से कहाँ आ गए हैं, ये क्या हालात हुए हैं और सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई जो इलेक्शन की तारीख देने से शुरू हुई थी वो किस नहज पर पहुँच गई है। वैसे तारीख भी आ ही गई है, 8 फरवरी आ गई है, तो क्या 8 फरवरी को इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे। अच्छा, मेरे पास भी ऑप्शंस महदूद हो गई हैं क्योंकि चीफ साहब ने कह दिया कि ना नहीं करनी। अब मैं क्या करूं। तो अभी तो सिर्फ मैं ये तारीख बता रहा हूं आपको कि सुप्रीम कोर्ट में जो तारीख अनाउंस हुई है वो है 8 फरवरी, लेकिन होंगे या नहीं होंगे ये मैं आपको बाद में बताऊंगा। उससे पहले आपको बताऊं कि 2 शख्सियात पे भरपूर तरीके से तनकीद हो रही है। वैसे तो हमारा कौमी खेल है, मैं खुद भी बहुत तनकीद करता हूँ, बड़े लोगों पर करता हूँ, सियासतदानों पर तो बहुत ही ज़्यादा करता हूँ। तो उन दोनों में से एक सियासतदान है और एक आलिम दीन है। पहले तो वैसे तो वज़ीर आज़म साहब पे भी बड़ी हुई लम्स वाली टका के, मतलब वो एक पार्ट चलाते थे, उनका सिर्फ क्वेश्चन चलता था और उसके बाद तालियां दिखा के और सोच रहे थे कि शायद दुनिया उलट गई है। अब ये नहीं बताते थे कि वो लाइव जा रहा था, वज़ीर आज़म ने उसको लाइव रखा हुआ था, लोगों को फेस कर रहे थे, जवाब दे रहे थे। खैर अब उसके दूसरी सूरत हाल भी नज़र आ गया। सवाल पूछने वाले भी जिनके लिए पीटीआई वाले तालियां बजा रहे थे वो कह रहे हैं कि वज़ीर आज़म साहब तो बड़े ज़बरदस्त आदमी हैं, वो तो उनसे इम्प्रेस हैं। तो अब ज़रा सीन वहाँ तब्दील हो गया। अब जो ताज़ा तरीन 2 लोगों पे तनकीद हो रही है उनमें एक है मोहसिन नकवी साहब जो वज़ीर आला पंजाब हैं, और उन पर तनकीद इसलिए हो रही है कि वो कब्रिस्तान में जा रहे हैं और रेड कारपेट पे जा रहे हैं। तो बहुत बड़ी बुरी बात बताई जा रही है कि जनाब ये तो बड़ी ज़्यादती हो गई है। और ऐसे ऐसे लोग, और या मकबूल जान साहब जैसे लोग जो हैं उन पे तनकीद फरमा रहे हैं। और या मकबूल जान साहब की जो इन्फॉर्मेशन या अंडरस्टैंडिंग का लेवल है वो मैं आपसे पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ, जब उन्होंने अखबारात के हवाले से नवाज़ शरीफ साहब के इश्तहारात के हवाले से आपसे जिक्र किया था, जो उन्होंने ट्वीट फरमाई थी उस पर मैं जिक्र कर चुका हूँ। बहुत सी चीज़ों पे वैसे तो वो इसी तरह से करते हैं, लेकिन वो ये बताना भूल गए या जानबूझ के नहीं बताया कि वो एक शहीद को सलामी देने की तकरीब थी। अच्छा, अब उसका एक अपना प्रोटोकॉल है, वो पुलिस के शहीद हैं, लेकिन शहीद को सलामी देने का एक अपना प्रोटोकॉल है। वो चाहे आर्मी के शहीद हों या पुलिस के शहीद हों, जहाँ पे एक ऑर्गेनाइज्ड फोर्स मौजूद है, पुलिस या फ़ौज, जिन्होंने एक तकरीब मुनक्किद करनी होती है, उसके लिए गार्ड्स हैं, उसके लिए फायर और वट एवर जो भी है ना, सारी चीज़ें एक प्लान के तहत होती हैं। तो उसी प्लान के तहत वो एक कारपेट भी बिछाया गया, वज़ीर आला उससे गुज़रे और हमने वो तस्वीर वहाँ से ले ली और उसके बाद ढोल बजाना शुरू कर दिया कि देखें जी बड़ा प्रोटोकॉल ले रहे हैं। अच्छा यार, वैसे तो प्रोटोकॉल भी वज़ीर आला नहीं लेना, और किसने लेना। और ये मकबूल साहब को अब तो प्रोटोकॉल मिलने से रहा। वो अपने दौर में जब वो ब्यूरोक्रेट थे तो वो क्या प्रोटोकॉल लेते थे और क्या कुछ करते थे, ये एक अलग कहानी है। और उसके बाद भी क्या क्या कुछ करते रहे हैं, हम उन चीज़ों पे नहीं जाते। लेकिन मसला ये कि वज़ीर आला के तौर पे उन्हें प्रोटोकॉल मिलता है, लेकिन ये पर्टिकुलर केस वज़ीर आला के तौर पे नहीं है। वो हर रोज़ मुआयना कर रहे होते हैं, कभी किसी अंडरपास का, कभी किसी ओवरहेड ब्रिज का, कभी किसी हॉस्पिटल का, एक दिन में 10-10 जगह विजिट कर रहे होते हैं। कहीं हमें कारपेट नहीं नज़र आया। तो यहाँ पे कारपेट कब्रिस्तान में यहाँ की नज़र आने की बंदा वैसी थोड़ी सी अक्ल सिर्फ इस्तेमाल कर लेना कि यार क्यों हुआ होगा। हम इतनी मुद्दत से 6 माह हो गए उन्हें देखते आ रहे हैं, कहीं नहीं कारपेट नज़र आया, तो यहाँ क्यों हो गया। यहाँ ज़्यादा मिट्टी थी जिसमें उनके पाँव ख़राब हो जाने थे या जूते ख़राब हो जाने थे। तो ऐसी बात नहीं थी, वो सिंपली एक प्रोटोकॉल के तहत एक तकरीब थी, उसके लिए था। उसके लिए उनका अपना भी वजाहत आ गई है। उनका जो ट्वीट है मोहसिन नकवी साहब के मुल्क दुश्मन दहशत गर्दों के खिलाफ जंग में जामे शहादत नौश करने वाले SSP अशरफ मार्थ शहीद की कब्र पर सलामी की तकरीब है। तकरीब से अगर किसी को तकलीफ़ होती है तो उसका इलाज अल्लाह ताला ही कर सकते हैं। शहीदों के हर कब्रस्तान और रास्तों को सुर्ख फूलों से भर भी दिया जाए तो इनका कर्ज अदा नहीं किया जा सकता। मंडी बहाउद्दीन वाली तकरीब शहीद को सलामी देने के लिए थी, लेकिन इसकी बजाय सिर्फ रेड कारपेट दिखाया जा रहा है। ना मुझे कभी प्रोटोकॉल लेने का शौक़ था और ना ही मैंने बतौर वज़ीर आला सरकारी प्रोटोकॉल लिया है, लिहाजा हक़ाइक़ मसख़ करने से परहेज़ किया जाए तो बेहतर होगा। मैं फिर दोहरा दूँ कि मैं एज़ वज़ीर आला उन्हें डिफेंड नहीं कर रहा, क्योंकि हम उनकी रोज़ाना कवरेज देखते हैं, आप सब भी देख रहे हैं, टेलीविज़न पे, सोशल मीडिया पे, हर जगह नज़र आ रही है। कारपेट नहीं होता। और शहदा के लिए जो तकरीब होती है वो उनका डिपार्टमेंट, यानी इनके लिए पुलिस या अगर आर्मी के हों तो फ़ौज, उन्होंने मुनक्किद करनी होती है और उनका अपना प्रोटोकॉल होता है, उसके तहत वो हो रही होती है। दूसरी तनकीद हो रही है मौलाना तारिक जमील साहब पर। उन्होंने अपने बेटे के लिए पहले जो कुरान खानी के लिए बात की उस पर लोगों ने किया, मतलब मुझे नहीं समझ आती कि अल्लाह का नाम लेने पर और वो मुरवजा चीज़ों पे लोग पता नहीं किस वजह से और कैसे तनकीद करते रहते हैं।
مولانا طارق جمیل ایک سیدھے آدمی ہے، وہ لوگوں کو درس دینے کے حوالے سے اور تبلیغ کرنے کے حوالے سے ایک معروف شخصیت ہیں. ان کی بہت سی باتوں سے لوگوں کو اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن میرا خیال ہے ایک پرخلوص آدمی ہے. اور اب بھی جو انہوں نے اپنے بیٹے کے حوالے سے جو واقعہ سنایا ہے جنت کے حوالے سے، وہ انہوں نے اپنا نہیں سنایا. آپ یہ دیکھیں، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں نے کوئی خواب دیکھا اور میں نے کیا کیا. انہیں کسی صاحب نے فون کر کے کہا. اچھا، اب ان صاحب نے کس حد تک صحیح یا غلط کہا، یا ہم اس پر بھی بحث پہ نہیں جا رہے. مولانا صاحب نے کسی کی بتائی ایک بات کو کوٹ کر دیا. ایک شخص جس صدمے سے گزرا ہے، ایک جوان بیٹے کی موت کا صدمہ جو ہے، ہمیں تھوڑا سا ہاتھ ہولا رکھ لینا چاہیے. لڑائی جھگڑے کے لیے بہت ساری چیزیں سیاست پہ کر لیں. مولانا صاحب کی سیاست پہ، جب وہ کسی سیاستدان کے گھر جا رہے ہوتے ہیں یا شادیاں اٹینڈ کرتے ہیں، ایون اس پہ ہم سب تنقید کر لیتے ہیں، وہ اپنی جگہ ہے. مولانا کے جوان سال بیٹے کی موت ہوئی ہے، اس پہ میرے خیال میں تھوڑا سا خیال کر لینا چاہیے. اور باقی تنقید کے لیے کھل کے کریں. ہاں، ایک بات کا خیال رکھنا ہے، آپ نے یہ نہیں کہنا کہ الیکشن نہیں ہو سکتے، ورنہ آپ کو اٹھا کے پیمرا کے ذریعے جیل میں بھی بھیج دیں گے. خیر، آپ عام آدمی کا تو نہیں، لیکن وہ تمام لوگ جن کے ہاتھ میں کیمرہ ہے. ویسے تو اب تو ہر آدمی ہی جرنلسٹ ہے. آپ کا یہ موبائل فون جو ہے آپ کو یہ موقع دیتا ہے کہ آپ اپنی بات پوری دنیا تک پہنچا سکتے ہیں. تو کوئی بھی ریکارڈ کر کے اگر سوشل میڈیا پہ کسی نے چلا دیا یا یہ بات کہہ دی، تو پیمرا نے آپ کو پکڑ کے اندر کر دینا ہے، کیونکہ عدالت نے حکم دے دیا ہے کہ مایوسی نہیں پھیلانی. تو وہ جو مورل پولیسنگ کا کانسیپٹ دنیا کے کچھ ملکوں میں ہے، کہیں پردے کے حوالے سے بات ہوتی ہے، کہیں شراب کے حوالے سے بات ہوتی ہے، کہیں مختلف چیزوں پہ، نماز کی پابندی کے حوالے سے بات ہوتی ہے، مختلف چیزوں پہ ہو رہی ہے. ہمارے ہاں مایوسی پھیلانے پر مورل پولیسنگ ہوگی کہ کسی نے مایوسی نہیں پھیلانی. کیونکہ اگر آپ نے یہ کہہ دیا کہ آپ کو شک ہے کہ 8 فروری کو الیکشن نہیں ہوں گے، تو میرا یہ اگر مثلا میں نے کہہ دیا تو ہو سکتا ہے لوگ مایوس ہو جائیں اور اس دن ووٹ ڈالنے نہ جائیں، کیونکہ نور اللہ نے تو پہلے کہہ دیا تھا کہ جی الیکشن نہیں ہوں گے، تو اس وجہ سے وہ الیکشن کینسل ہو جائیں گے، یا لوگ ووٹ ڈالنے نہیں آئیں گے، یا وہ نظر لگ جائے گی. مطلب یار کیا کیا آرڈر آیا ویسے نا. اور اجازت بھی دی ہے ویسے، انہوں نے کہا اپنی نجی محفلوں میں کریں یا اپنی اہلیہ کے ساتھ بات کریں. اچھا، اب اس میں بھی آدھی آبادی کو تو انہوں نے مائنس کر دیا کہ پہلے نمبر پہ تو جو خواتین ہیں، ظاہر ہے ان کی اہلیہ نہیں ہوتی تو وہ یہ بات نہیں کر سکتی. ان کو 50% اجازت ملی ہے، وہ صرف محفلوں میں کر سکتی ہیں. ان کی خواتین کی تو اہلیہ نہیں ہوتی نا، ہمارے ہاں تو بالکل ہی نہیں ہوتی. بہت ریئر کیسز ہیں نا وہ جو، خیر چھوڑیں. تو وہ اس لیے اس کے خواتین کا تو بالکل ہی آدھا چانس اور ختم ہو گیا. دوسرا یہ کہ بہت سے لوگ یار اپنی اہلیہ سے ایسی باتیں نہیں کرنا چاہتے، وہ سیاست پہ بات نہیں کرنا چاہتی، یا وہ کسی ڈفرینٹ سیاسی سوچ کی حامل ہو سکتی ہیں، تو اس کے لیے بھی ناراضگی والی بات ہو سکتی ہے. تو مشکل میں ڈال دیا عدالت نے. لیکن انوکھا واقعہ ہے ہمارے ہاں، لیکن ہمارے ہاں انوکھے واقعات بہت سارے ہوتے رہتے ہیں. جہاں اچھی باتیں ہو رہی ہیں، وہاں ایک چھوٹی سی بات سے ایک مذاق کے طور پہ بن گیا ہے. اور مجھے نہیں لگتا کہ اس طرح کی کوئی پاسبلٹی ہے. ممکنہ طور پہ عدالت کو اس کو ریویو کرنا ہوگا کہ اس چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ مجھے شک ہے، تو کیوں ہے یار؟ اس لیے ہے کہ ہمارے یہ معاملات سارے اسی طرح چلتے ہیں، اور ابھی بھی یہ سپریم کورٹ کی اپنے انیشیٹو کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے. ادروائز کہاں ہونے تھے الیکشن؟ کوئی نہیں چاہتا تھا، بالکل بھی نہیں چاہتا تھا وہ لوگ جو کروا سکتے ہیں. کوئی کہیں پلاننگ نہیں تھی. تو عدالت نے کر کے ڈیٹ اناؤنس کرا دیا، اور عدالت کو پتہ کہ کس طرح ڈیٹ اناؤنس ہوئی ہے. پھر بھی اگر یہ پابندی ہے تو پتہ نہیں، میں تو نہیں سمجھتا کہ کیا اس میں ہو سکتا ہے. لیکن سب سے خطرناک بات تو الیکشن تو ہونے جا رہے ہیں، تاریخ اناؤنس ہو گئی ہے. کچھ پارٹیز خوش ہیں، کچھ پریشان ہیں، لیکن صدر صاحب کے لیے سب سے بڑی پریشانی کی بات ہے کہ ان کے لیے ڈو اور ڈائی والی بات آ گئی ہے. صدر صاحب سمیت بہت سے لوگ مشکل میں پھنس گئے ہیں، وہ لینے کے دینے پڑ گئے ہیں. الیکشن کی تاریخ تو اپنی جگہ وہ اناؤنس ہو گئی ہے. سپریم کورٹ نے کہہ دیا کہ اب تمام اداروں کو چاہیے کہ وہ انتخابات کرائیں، سمجھداری کا مظاہرہ کریں، پختگی کا مظاہرہ کریں. الیکشن تو ہونا ہے، پتہ نہیں ہونے یا نہیں ہونے، لیکن اس کی تاریخ آ گئی ہے، وہ تو اب اپنے ہونے جا رہا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو نیا کام ہو گیا ہے وہ ایک بڑا کام ہو گیا ہے. وہ یہ ہے کہ عدالت نے، سپریم کورٹ نے قرار دیا کہ تحریک عدم اعتماد کے بعد ملک میں سیاسی بحران پیدا ہوا. صدر مملکت کا تحریک عدم اعتماد کے بعد قومی اسمبلی تحلیل کرنا غیر آئینی تھا. تحریک عدم اعتماد کے بعد صدر وزیر اعظم کی ہدایت پر اسمبلی تحلیل نہیں کر سکتے. غیر آئینی طور پر اسمبلی تحلیل کرنا غداری کے زمرے میں آتا ہے. اور آپ کو پتہ نا، غداری کے کیس میں سزائے موت بھی ہو جاتی ہے. تو اب مجھے تو لگتا ہے کہ یہ معاملات آگے چلیں گے. حکومت نے صرف سیکرٹری داخلہ تو بائی ڈیفالٹ ہوتے ہیں، انہوں نے کیس پٹ کرنا ہے. اگر یہ کیس آ گیا تو عدالت سپریم کورٹ خود قرار دے چکی ہے کہ یہ غداری ہوئی ہے. اور غداری بڑا آسان سا کام ہے، یہ کیس اتنا مشکل نہیں چلنا، کیونکہ سپریم کورٹ کا ڈیسیژن موجود ہے.
یہ ورڈکٹ موجود ہے، یہ ریمارکس موجود ہیں، یہ ڈیسیژن آ گیا ہے. تو اب ہونا کیا ہے؟ صدر صاحب کے لیے مشکل ہے. صدر صاحب کچھ چیزوں میں مشکلات پیدا کرتے ہیں. تو میرے خیال اب آسان حل یہی ہے کہ یا وہ غداری کے کیس کا سامنا کریں، اور غداری کے کیس کا مطلب ہے سزائے موت تک کا سامنا. پہلے عمران خان صاحب تو بھگت رہے ہیں نا، وہ تو 9 مئی اور سائفر کیس 2 ان کے خلاف ہیں، اس میں انہیں تو آلریڈی ہے. اس میں بھی وہی انوالو ہوتے ہیں، لیکن ان کے پاس تو یہ 2 کیسز پہلے سے موجود تھے. کچھ لوگ اس میں سے بچ رہے تھے، جس میں صدر صاحب بھی تھے. تو لو جی وہ سارے پھر ایک ہی جگہ جمع ہو گئے ہیں. تو اب صدر صاحب کے پاس بھی آپشنز کم ہیں، یا وہ استعفیٰ دے دیں تو سب سے آسان بات ہے، کیونکہ انہیں بڑا زوم ہے نا کہ جب تک الیکشن نہیں ہو جاتے اور جب تک نئی حکومت نہیں آ جاتی اور نئی اسمبلی نیا صدر نہیں منتخب کر لیتی، تب تک میں ہی صدر ہوں. تو صدر صاحب حالات تھوڑے سے مشکل ہو گئے ہیں. بہتر یہ ہوگا کہ صدر صاحب نکل لیں اور بندوبست ہو جائے گا، فکر نہ کریں، کوئی نہ کوئی آ جائیں گے. وہ بہت سارے لوگ ہیں، کیوں میں ہیں، فکر ہی نہیں کرنی آپ نے. تو وہ بندوبست ہو جائے گا. تو صدر صاحب یا چھٹی یا پھر چھٹی، مطلب گھر جائیں یا اوپر جائیں. تو یہ ایک نیا نتیجہ نکلا ہے. بہرحال الیکشن کے حوالے سے میری امیدیں وہی ہیں کہ جب بھی ہوں صاف اور شفاف ہوں، لوگوں کو اپنا حق رائے دہی آزادی کے ساتھ استعمال کرنے کا موقع ملے، اور اس انتخابات کے نتیجے میں جو حکومت بنے وہ میرے، آپ کے، ہم سب کے لیے کام کر سکے. شکریہ.